کہ دل الفت سرکار بسانے کے لیے ہے. ہمارا عقیدہ ہے کہ دل حضور کی محبت کو بسانے کے لیے. تو مل کے کہہ دیں ایک دفعہ, دل الفت سرکار بسانے کے لیے ہے. دل الفت سرکار بسانے کے لیے ہے. اور جان حرمت پہ لوٹانے کے لیے ہے, جان آپ کی حرمت پہ لوٹانے کے لیے ہے. منتخب شعر ہے اور حاصل کلام پیش کر رہا ہوں. ذرا ذوق آ جائے اور محبت سے کہہ دیں, پیغام سناتی ہے یہی عزت میرے آقا کے گھرانے کے لیے ہے. ہاتھ بلند کر کے حضور کی آل سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے سب کہہ رہے ہیں, عزت میرے آقا کے گھرانے بلاوا نہیں آیا کئی دن سے, سرور جو بلاوا نہیں آیا طلب اور بڑھانے کے لیے ہے, یہ تیری طلب اور بڑھانے کے لیے ہے. عزت میرے آقا کے گھر
ہمارا مقدر پیش کر دیا جائے. دعا کیجئے کہ اللہ سب کو یہ جو دوری کی تڑپ ہے اس کا بھی اپنا مزہ ہے, اور حضور نواز دیں تو اس کا بھی اپنا مزہ ہے. وہ جس حال میں رکھتے ہیں اس لطف میں رکھتے ہیں. سرور جو بولا اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.